हिजाब मामले पर सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई के दौरान ईरान के जिक्र से सब हैरान हैं। चलिए आपको बताते हैं सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई के दौरान क्यों ईरान का जिक्र किया गया। सुनवाई के दौरान सॉलिसिटर जनरल तुषार मेहता ने दलील रखी कि इस्लाम की शुरुआत से हिजाब नहीं था। जज ने जब कहा कि कुछ विद्वानों के अनुसार मूल शब्द खिमर था और पर्शियन टेक्स्ट में ये हिजाब हो गया, इस पर सॉलिसिटर जनरल ने कहा, मैंने कुरान नहीं पढ़ी है, मगर केवल कुरान में जिक्र होने भर से हिजाब इस्लाम की जरूरी परंपरा नहीं बन जाएगा। सॉलिसिटर जनरल ने जज से कहा, कई संवैधानिक इस्लामिक देशों में महिलाएं हिजाब के खिलाफ। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अज़ीज़ान मिल्लत इस्लामिया, आप तमाम उम्मती को मुफस्सल की तरफ से सलाम अर्ज़ है। घर में बड़ी पर्दा नशीन इज़्ज़तदार माँ और बहनों को मुफस्सल की तरफ से सलाम अर्ज़ है। बहरल बहरहाल अल्लाह से उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे, अल्लाह की हिफाजत में होंगे। इन मलूनों की मलामत से, इन फ़िरक़ा परस्तों की फ़िरक़ा परस्ती से, इन दरिंदों की दरिंदगी से, इन शैतानों की शैतानियत से महफूज होंगे। अल्लाह आप लोगों को अपने हिफ्ज़ अमान में रखे, अल्लाह अपनी हिफाजत में रखे, अल्लाह हर आबा से, हर शर से आप लोगों को महफूज रखे। बहरल ये फिर कर्नाटक में हिजाब का बड़ा दबा के चल रहा, क्योंकि ये भाई आरएसएस के चट्टों को और ये आश्रम के निचली तबके के गंदे शैतानों को कुछ काम धंधा नहीं है। इनके पास यही परेशान करना, देशवासियों को मुंतशर करना, दिमागों से खेलना, इनके पास ये गंदी हरकत और गंदी सोच के अलावा कुछ नहीं है। अब इनके ज़िम्मेदारान तो माफिया तो चाहते, वादे तो करते, जुमले तो बोलते, लेकिन अमल नहीं करते। एक चीज़ पे जो है सो लगाम लगाते, दूसरी को आंक देते कि तुम ये चीज़ जारी कर दो, क्योंकि इनका काम है गंद फैलाना, गंद बांटना, जहर जितना हो सकता बर्पा करना। लेकिन ये गंदगी से कुछ होने वाला नहीं है। ये हिजाब, नक़ाब, बुरख़ा, ये हमारी शरई मामला है, जो हम इनके बाप को भी, इनकी साथ पुश्ती भी अगरचे आ जाए तो इस पे अमल नहीं करते। अब बाज़ लोगों को मेरी खटकती है, खटकने दो, इनकी जनपद का अंडा, अपने को उससे लेना देना नहीं है, कोई वास्ता नहीं है। अब रही बात, जिस तरीक़े से ये आतंकी, ये जो वकील है, इसने जो गंदी सोच सोचा, ये रखा हूँ मैंने कुछ 37-38 सेकंड का आप लोगों को, हालांकि वो तो था बड़ा, लेकिन आप लोग बोर हो जाते बोल के वो कट करके आप लोगों को रखा। सिर्फ इतना जानना ज़रूरी है कि कोर्ट के अंदर क्या हो रहा और कोर्ट क्या फ़ैसला करा, जबकि जस्टिस ये मानने को भी तैयार नहीं है। और ये कितना भयंकर है, ये कैसा आतंकी साला है, ये फिर पढ़ा लिखा है, ये गवर्नमेंट, ये वकील पढ़ा लिखा होता ना भाई, कुछ भी तालीम हासिल करके जाते हैं वहाँ तक। तो इसने ये कह रहा है कि कुरान में या इस्लाम में हिजाब की इजाज़त नहीं दी गई, हिजाब का जिक्र कहीं पे भी नहीं रहा। अरे अब कौन सी नस्ल का है रे तू? अरे गंदे जानवर, तो हमारे कुरान में तो तेरी गीता में लिखा है हिजाब नहीं बनना, तेरी कोई किताब में लिखा है रे? अरे पाड़ दी, अरे लंबाड़े, अरे सुन रे, अरे लोधे, अरे सुन, अरे लेंडू, आप तुम्हारे पास साड़ी ज़रूरी है ना? रहने वाले लंगे रहते, हमने कभी मना किया, कभी इतराज़ किया? साड़ी पहनती है, अपने ससुर को या अपने किसी बड़े को देखकर, अपने जेठ को देखकर वही साड़ी का पल्लो सर पे क्यों डालती? ये तुम्हारी किताब में लिखा है क्या? अब जो तुम खाते, तुम तो खैर मूत्र पीते, टट्टी खाते, ये टट्टी खाना, मूत्र पीना, ये लिखा है तुम्हारी कोई किताब में? अरे बेहुदा कौन से सवालात कर रहे थे? अरे तुम्हारे पास काम धंधा नहीं है, ये गंदगी कहाँ से लेके आए रे तुम लोग? अरे किसके इशारे पे काम कर रहे हैं तुम लोग? अरे कौन सी, तुमको इतना इस्लाम से और मुसलमानों से नफरत क्यों है? मुसलमान नाम सुनते ही तुम्हारे को हल्क तक आके फंस जाता, कहीं को फंसता, कहीं को हिचकी लगती, जबकि ये पहचान तुमको हमसे है, तुम्हारा वजूद हमसे है, तुम्हारी कायनात हमसे है। किताब में, कुरान में लिखा है क्या? इस्लाम में नहीं है कहते?
اور دوسرا 2 قدم اور آگے بڑھ کے ایران مخالفت کر رہا کہتے حجاب کی. ایران میں بینڈے کہتے حجاب. کون تمہاری اماں بولی یا تمہارا باپ بولا؟ کون بولا تیرے کو؟ بتا دے، ثابت کر دے تو. اور کیا بول رہے؟ دوسری چیز، اسلامی ممالک میں حجاب کی مخالفت کر رہے کہتے. وہ دیش ہی نہیں ہے رے جو مخالفت کرتا ہے اسلامی دیش، وہ دیش کو مسلمان مانتے ہی نہیں. کہاں سے لے کے آیا تو؟ کون بولے تیرے کو؟ اس لیے بولتے متر سے اور ٹٹی سے باہر نکلو، دندی والے گڑمبا مارنا بند کرو. سمجھے؟ یہ کچی مارنے کا نتیجہ ہے. حولے شولے باتیں جو کرتے نا تم لوگ، سمجھے؟ یہ کچی جو مار لیتے وہ بول رہی تمہاری، تم نہیں بول رہی. تمہاری کوئی غلطی نہیں ہے اس میں. وہ جو تم جو متر پیے ہوئے ہے نا، متر بول رہا ہو. تو بہرالکیف میرے عزیز دوستو، میرے بھائیوں، یہ بڑا ہائی کورٹ میں بڑا چل رہا ہے یہ کرناٹک کے حجاب کو لے کر، جس میں جج ماننے کے لیے بھی تیار رہی ہیں. اور جج تو کھلے الفاظوں سے یہ کہہ دیا جس کو جو عمل کرنا ہے. اب اگرچہ کوئی ساڑی پہنتی ہے تو ساڑی پہننے دو، کوئی بلوز نہیں پہنتی، بلوز پہنتی ہے تو بلوز پہننے دو، یا جس کے ساتھ جو کوئی حجاب بنتے ہیں تو حجاب بننے دو، برقع پہنتے ہیں برقع پہننے دو. اب یہ تم لوگوں کو اتنی آپتی کیوں ہے ان چیزوں سے؟ اتنی تم لوگوں کو پریشانی کس بات سے ہے؟ یونیفارم لازمی کر دیے، چلو یونیفارم کرے، وہ اسکول کی ایک وہ ہے، وہ ماننے والی بات ہے، اس سے ہم جہاں تک ہو سکے سہمت بھی ہے، اتفاق بھی رکھتے. لیکن یہ حجاب کو لے کے، برقعے کو لے کے یہ جو گند مچائی ہے، تمہاری ایک بھی چلنے نہیں دیتے. جیسا ہمیشہ ذلیل ہوتے رہے تم، ویسے ہی ذلیل ہوں گے، ویسے ہی رسوا ہوں گے، اور حاصل کچھ نہیں کر سکتے. صرف تمہارا کام ہے بولنا، تم بولتے رہو. ہمارا کام ہے کرنا جو ہمارے کو بہتر دکھتا، جو ہماری شریعت اجازت دیتی، ہم اسی پہ عمل کریں گے، وہی اختیار کریں گے. تم کیا، تمہاری جو ہے 7 پشتی بھی آ گئی، 7 نسلیں بھی آ گئی، تو اس چیز کو وہ نہیں کر سکتے. صرف تم لوگ ٹائم پاس کر رہے ہیں. تمہارے پاس کام دھندا تو کچھ ہے نہیں. کسی طریقے سے گندگی پھیلایا جائے، گندگی وہ کیا جائے، لیکن یہ نہیں سوچ رہے تم لوگ. جو ایران کا نام لیے، اب ایران جو ہے سو تمہارے کو جو ہے سو تمہارے پچھواڑ کو یاد کرتا. ایران آج یا کل میں آ جاتی خبر، کیونکہ وہاں پہنچنی ہے، پہنچ گئی کہ وہاں پہ ایران کا ایسا نام لیا گیا. ایران میں حجاب کے اوپر پابندی ہے، حجاب کی مخالفت کرتے بعض عورتیں بول کے. اب یہ چیز اب تم کو ثابت بھی کرنا پڑے گا، کیونکہ متر پی لے کے، گڑمبا مار لے کے، کچی مار لے کے کچھ بھی بول دے تو ہوتا نہیں. اس کا ہر چیز کا جواب دینا پڑتا، سمجھے نا. اب وہ تمہارے باپ کو بتاؤ کہ ہم یہ بولے تو کیوں بولے، کس کو دکھانے کے لیے بولے. کب تک کون سی زندگی جیو گے رہے تم لوگ؟ کیسی زندگی جینے رہے تم لوگ؟ تمہارے پاس کام دھندا نہیں ہے. بچیاں نہیں پہنتے تھے کہتے، بچوں کو چڑھا دیے کہتے، بچے پہن رہے کہتے، بچیاں پہن رہے کہتے. ارے تم لنگے پھرو رے، آدھے سے زیادہ تو لنگے سے رہتے، سمجھے. کبھی ہم نے منع کیا کہ تم لوگ جو دال لے کے جو پھر لیتے ہو، چولا نک کو پھرو، پینٹ شرٹ پہنو بول کے. اب چڈا پہن لے کے پھرتے تھے تم لوگ کھجا لیتے ہوئے. کبھی ہم نے منع کیا؟ کبھی ہم نے اعتراض کیا؟ کبھی نہیں کیا. ارے جس کو جو پہننا ہے پہنو، جس کو جو بننا ہے بنو. یہ کہیں کے لیے گندگی مچا رہے نہیں. اس سے معلوم ہو جاتا کہتے وہ مسلمان ہے، تو مسلمان ہے جو حجاب بنے تو معلوم ہوتا کہتے، نہیں تو نہیں معلوم ہوتا کہتے. اس لیے ان کو اعتراض ہے کہتے. کتنا گند مچائیں گے تم لوگ، کتنی ذہنوں میں گندگی ہے تمہارے. تو ثابت کیا کرنا چاہ رہے ہیں؟ مسلمان ہے سو معلوم نہیں ہونا. ہاں، ارے کون سی تم لوگوں کے پاس کیا چل رہا رہے تمہارے دماغوں میں؟ یہ کب تک گندگی پھیلاؤ گے تم لوگ؟ آخر ان کے اوپر روک تھام صحیح کیوں نہیں ہو رہی؟ ان کے اوپر کارروائی صحیح کیوں نہیں ہو رہی؟ کب تک یہ گندگی مچائیں گے؟ اب یہ سالوں کو یہ آشرم کے دیکھتے تھے یہ لوگ، اب دیکھتے دیکھتے جو ہے سو وہاں تک پہنچ گئے، کچی مار لے کے، صرف مشہور ہونے کے لیے، 4 تک ان کا نام جانا، ان کی پہچان جانا بول کے. لیکن نہیں سوچ رہے یہ لوگ کہ کتنا دیش ہمارا رسوا ہو رہا باہر. ہمارے دیش کی ساکھ اور دیش کی عزت کیا جا رہی،
یہ چیز کا علم نہیں ہے. ارے ہم لوگوں سے، ہمارے دیش واسیوں سے، ہماری تہذیب سے ساری دنیا واقف تھی، لیکن کچھ تم جیسے گندی سوچ کے جب سے بھیڑیا آئے ہیں، گندگی کے علاوہ کچھ نہیں مل رہا. دیش واسی ویسے پریشان ہیں، مہنگائی سے پریشان ہیں، بے روزگاری سے پریشان ہیں، مہنگائی سے پریشان ہیں. غریب کے پاس پہننے کے لیے کپڑا نہیں ہے، کھانے کے لیے کھانا نہیں ہے، رہنے کے لیے گھر نہیں ہے. اس کے اوپر بات نہیں کریں گے، اس کی فکر نہیں ہے تم کو. صرف گند کیسا پھیلایا جائے، گند کیسا برپا کیا جائے، یہ گندگی ہے وہ تمہارے پاس، لیکن چلنے والی نہیں ہے. اس میں بھی مار کھاؤ گے تم لوگ، اس میں بھی ہمیشہ جیسا کھاتے بھی آ رہے نہیں ویسے کھا بول کے کھائیں گے انشاءاللہ. تو میرے عزیز دوستوں، میرے بھائیوں، منظم رہیے، متحد رہیے، اپنی صفوں میں اتحاد برقرار رکھیے، نمازوں کی پابندی کریے، ماں باپ کی خدمت کریے، بڑوں کے احکام پہ عمل کریے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.